السلام عليكم. ميلا اسلام ان ان چینل سے مخاطب ہوں. ناظرین کرام، کیا پیٹ کے بل سونا صحیح ہے یا غلط؟ آئیے قرآن و سنت کی روشنی میں معلوم کرتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو پیٹ کے بل لیٹی ہوئی دیکھ کر فرمایا، ترجمہ، اس طرح لیٹنے کو اللہ تعالی پسند نہیں فرماتا. احمد بن حنبل، المسند، صفحہ نمبر 204. دوسری جگہ ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے الٹا لیٹا ہوا پایا تو پاؤں سے ہلا کر فرمایا، ترجمہ، یہ انداز دوزخیوں کا ہے. ابن ماجہ، السنن، رقم 3724. ایک اور روایت میں ہے، ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک الٹے سونے والے پر ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پاؤں سے ہلا کر فرمایا، اٹھو، یہ جہنمیوں کا لیٹنا ہے. ابن ماجہ. درج بالا حدیث سے ظاہر ہوتا ہے کہ پیٹ کے بل لیٹنا اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے، اس لیے اس سے اجتناب کرنا چاہیے. میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ معلومات پسند آئے ہوں گے. آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اور لا اسلام این این چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. بامانی.